طرف سے قریب جوڑ لگاؤ، اے آدم اور حوا کبھی طرف سے قریب، لیکن شیطان کے دستاویز میں آ گئے، کون بتاؤ نا، شیطان کے دستاویز میں آ گئے اور درخت سے کہیں چلے کیا گئے، بلکہ کھا بھی لیا، بھائی کھا بھی لیا. اور میں آپ کو ایک تفصیل کی بات بتاؤں، وہ درخت کے اندر صرف تین دانے تھے، کتنے دانے تھے، تین، کتنے دانے تھے، تین. اور اللہ نے کہا کہ یہ تین دانوں کے قریب مت جانا. اللہ نے فرمایا تھا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. رب العالمین نے فرمایا اے آدم اور حوا، جنت کے تمام درختوں پر جاؤ، جنت کے تمام پھلوں کو کھاؤ، جنت کے تمام باغات میں پھرو، لیکن یہ درخت سے کبھی رمت ہونا جس میں کتنے دانے. لیکن آدم اور حوا دونوں درخت کی کری شیطان کے دستاوے میں آئے اور درخت کی کری. اور اچھا پوچھے تو شیطان کے دستاوے میں ہوا آئی اور آدم کس کے دستاوے میں آ گئے، ہوا آدمی ایسا ہی ہوتا، آدمی ایسا ہی ہوتا، ہسبینڈ بہت سا کام کرنا نہیں چاہتا لیکن بیوی ایسی شادی مانگتی کے بےچارا، وہ ہسبینڈ نہیں چاہتا کہ گھر میں پیڑھی آ گئے، وہ شوہر نہیں چاہتا کہ گھر میں پیڑھی آ گئے، لیکن بیوی کے گھر پر گھر میں پیڑھی. اس لیے پیڑھی اور بیوی دونوں کا وزن بھی ہوتی ہے. کتنے ڈالے تھے سننا، کتنے ڈالے تھے لکھا ہے کہ ماں ہوا کو بہت جلدی تھی، اس لیے شیطان نے کہا تھا کہ دانا کھا لے ہمیں سر جنت میں رہے گی، اور اگر نہیں کھائے گی تو کبھی بھی اللہ جتاؤ، کبھی بھی اللہ تم کو باہر پھینک دے گا، اس سے دانا کھا لو، دانا کھا لو. ابلیس سے بہت بہتایا، کس کو بہتایا، ماں ہوا کو. تو ماں ہوا نے دیکھا کہ تین دانے تھے، تو ماں ہوا نے کہا دو میں کھاؤں گی ایک تم کھانا. ماں ہوا نے کتنے پسند کی، دو، دو دانے کھا لی. اور کیا تھا تم ایک دانا کھانا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی عجیب فیصلہ کیا، کہا کہ اچھا عورت نے کتنے دانے کھائے، دو، اور مرد نے کتنے دانے کھائے، ایک، یعنی عورت نے ڈبل اور مرد نے تین. گئے تو اللہ نے بھی فیصلہ کر دیا. آج یہی فیصلہ ہے، کوئی مرنے والا مرتا ہے اس کی جائیداد جب تقسیم کی جاتی ہے تو مرد کو ڈبل عورت کو تین، سے ڈبل وہاں مل گیا، تو وہاں ڈبل لے لیا تھا. اسے اللہ تعالیٰ نے کہا وہ تو حوا نے سب کا ڈبل لے لیا، اس سے عورتوں کو ہر کسی کے مرنے کے بعد مردوں کو ملے گا. اگر آپ کے بیٹے بھی ہیں اور بیٹی بھی ہے اور اگر باپ مر گیا تو بیٹوں کو ڈبل ملے گا اور بیٹیوں کو. ٹھیک ہے، جیسی کرمی بیٹی رہے گی بات، جیسی کرمی بیٹی مردی. ہر میرے بیٹوں ہر میں آدھے والی خلاف اسلام کا اللہ نے کہا درد سے کرمی چلے گئے، بس جیسے چلے گئے ماں ہوا نے دو دانے کھا گئے، حضرت آدم نے ایک دانہ کھایا، جیسے حضرت آدم نے دانہ کھایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میری نافرمانی ہو گئی، اللہ نے فرمایا میری نافرمانی ہو گئی. اے آدم اب جنت میں رہنا نہیں، اے ہوا جنت میں رہنا نہیں، اپنے آدم کو بھی زمین پر بھیجوں گا اور ہوا کو بھی زمین پر بھیجوں گا. چنانچہ اللہ نے فرمایا میرے بھائیوں کہو رب العالمین نے فرمایا کہ آدم جنت میں رہنا چاہتے ہو، جنت میں رہنا نہیں زمین پر چلے جاؤ. اللہ نے فرمایا ماں ہوا جنت میں رہنا، کہاں چلی جاؤ، چلو زمین پر آ جاؤ. لیکن زمین پر بھی ایک جگہ پر نہیں آئے، یہ بھی تقوی کی کتابوں میں لکھا ایک جگہ پر نہیں آئے آدم کسی اور جگہ پر، اور ماں ہوا تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے معلوم نہیں، الگ الگ قول ہے، لیکن یہ بات لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو جس زمین پر اتارا آج اس زمین کو ہم سری لنکا کہتے ہیں. آج اس زمین کو ہم کیا کہتے ہیں، کہ آدم کو اللہ نکاح اتارا اور ماں ہوا کو اللہ نکاح اتارا، جس کو ہم جدہ کہتے ہیں. بھائی جدہ، جدہ کے معنی کیا تھے، بھائی آپ لوگ گئے ہوں گے نا جدہ، جدہ کے معنی کیا، جدہ کے معنی دادی اما. بھائی جدہ کے کیا معنی ہے، ہماری دادی اما وہی اتری تھی. اور حضرت کون کر رہے تھے، خیر رہے دوستوں، میں واپس کی طرف آ رہا ہوں، آگے بڑھ رہا ہوں، بہت وقت ہو گیا میں آگے بڑھتا چلوں. کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اسلام بھی زمین پر آ گئے، ماں ہوا بھی زمین پر آ گئے، لیکن اس کے بعد حضرت آدم روز حضرت روز نہیں، بھائی ایک غلطی ہو گئی تھی کہ اللہ نے منع کیا تھا درد کے قریب، ایک غلطی ہو گئی، اللہ نے منع کیا تھا درد کے قریب مت جانا. میرے دوست سننا، ایک غلطی ہو گئی، اللہ نے کہا تھا درد کے قریب مت جانا، حضرت آدم درد کے قریب چلے گئے، کتنی غلطی ہوئی، کون کتنی غلطی ہوئی. لیکن کتابوں میں لکھا کہ حضرت آدم زمین پر آئے اور 300 سال تک روئے، کتنے سال تک روئے،
سبقا آدم و طلاق اللہ کی سیری حدیث کے پاس یہ الفاظ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ہم کتنے سال تک ہوئے لڑکی کی تھی اور رونا کتنا اور ہماری وجہ کی آتی تھی ہم میں پھر یہاں دائیں دیکھتا ہوں بائیں دیکھتا ہوں جہاں دیکھو موبائل کی دکانیں نظر آتی ہیں یہاں دیکھو تو بھی دکان یہاں دیکھو تو بھی موبائل کی دکان اور میرے دوستوں میں تو دعا کرتا ہوں اللہ مسلمانوں کے مال میں برکت عطا فرمائے اللہ ان دکانوں میں برکت عطا فرمائے لیکن میرے دوستو آج گناہ ہو رہے کیوں نہیں ہو رہے اسی موبائل پر تو ہو رہے کیوں نہیں ہو رہے چودہ آدم سے غلطی ہوئی تھی 300 سال تک ہوئے ہاں میرے اور آپ سے ہزاروں غلطی آ رہی تو ایک گھنٹہ بھی ہونے کو تیار ہو خیر حضرت آدم علیہ السلام بھائی صاحب نے کہو کتنے سال تک رہے حضرت آدم علیہ السلام 300 سال تک رہے اب سننا میرے دوستو 300 سال رونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کتنے پیار سے فرمایا اللہ نے کہا کہ آدم ایک دعا بتاتا ہوں کتنے کہا ارے باپ نے کہا کتنے کہا اس کے کتنے سال میں رہے اللہ کے سامنے کہا اللہ نے 300 سال کے بعد اس صبح نے کہا کہ آدم ایک دعا بتاتا ہوں یہ دعا پڑھ لے یہ دعا پڑھ لے میں تیرے گناہ کو بھی معاف کروں گا اور آج سے میں تجھے اپنا نبی بنا دوں گا ارے سبحان اللہ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے اے آدم یہ دعا پڑھ لو اور مان لو میں معاف بھی کروں گا اور میں تجھے اپنا نبی بھی بناؤں گا اور میرے دوستو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ہم کو بتائی اس لیے یہ دعا قرآن میں لکھی ہوئی ہے بلکہ دعا کہاں پہ لکھی ہوئی قرآن نے اور ہمارے نبی نے ہم کو یہ دعا بتائی اور ہمارے نبی نے فرمایا اے میرے امتیوں آدم نے یہ دعا مانگی اللہ نے معاف کیا اللہ نے نبی بنایا ہمارے نبی فرماتے اے میرے امتیوں تم بھی یہ دعا کرو اللہ تمہیں بھی معاف کرے گا اور اللہ تم کو بھی جنت نصیب کرے گا میرے دوستو کون سی دعا بھائی کون سی دعا کہاں پر قرآن میں پارا نمبر 8 بھائی پارا نمبر آج میرے دوستوں نے دعا یاد کر لو بہت پیاری دعا ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دعا یاد کر لو پڑھ لے اللہ تیرے گناہ کو بھی معاف کرے گا اور اللہ تم کو جنت بھی عطا کرے گا بھائی کون سی دعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دعا حضرت آدم نے دعا پڑھی بس جیسے حضرت آدم نے دعا پڑھی اللہ نے فرمایا اے آدم میں نے ساری غلطیاں معاف کر دی اور آپ کو اپنا نبی بنا لیا قرآن کریم نے فرمایا آدم مجھے صرف یہ بتانا حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی حضرت آدم نبی بن گئے ارے کہہ دو حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی حضرت آدم نبی بن گئے ہمارے نبی نے فرمایا یہ جو کچھ ہوا 10ویں محرم کو ہوا تھا بھائی کب ہوا تھا آپ کو لے کے دن بھائی کون سے دن تو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی 10ویں محرم کو حضرت آدم نبی بنے 10ویں محرم کو تو دو واقعے ہو گئے کہ خواجہ مانگے نے بھی کسی کا واقعہ اور ایک حضرت دونوں واقعے سب سے اور دونوں واقعے خوشی والے تو غم والے خوشی والے خواجہ کا ہندوستان میں آنا بہت بڑی دولت ہے اور حضرت آدم کی توبہ کا قبول ہونا اور ان کے ذریعے سے ہماری توبہ کا قبول ہونا یہ بہت بڑی نعمت ہے تو کتنے واقعے ہو گئے آگے بڑھو میں آگے بڑھو تو ختم کرو تیسرا واقعہ بتا ہوں کیونکہ میرے دوستوں میں دل کر جاؤں گا تو معلوم ہے 8 سے 10 واقعے چلے گی تو میں تیسرا واقعہ بتا دوں آپ کو ایسا تو نہ ہو کہ میں لمبا لمبا بیان کروں اور آپ فجر کی نماز نہ پڑھو ہاں پڑھیں گے وعدہ کرو گے فجر کی نماز پڑھیں گے آپ کے وعدے پر میں آگے بڑھتا ارے وعدہ پڑتا نا تو میں تیسرا واقعہ میں آپ کو بتاؤں آپ کو معلوم ہوگا حضرت نوح علیہ السلام کون سے نبی سر صاحب نے کہا کون سے نبی حضرت نوح علیہ السلام بھائی حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم میں دعوت کا کام کیا کیا کہ نہیں کیا حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم میں 950 سال تک دعوت دی کتنے سال تک 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم میں دعوت کا کام کیا قرآن کریم نے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا اللہ نے فرمایا کہ میرے نبی حضرت نوح کتنے سال تک 950 سال تک آپ نے یہ دعوت و تبلیغ کا کام کیا لیکن قوم نے مانا
میں کام نے مانا بلکہ معلوم نہیں حضرت نے لوگوں کو کتنا مارا کتنا مارا کتنا مارا. میرے دوستوں تفصیل ابن کثیر نے لکھا کہ کبھی کبھی حضرت نو کو مارا جاتا اللہ اکبر. میرے دوستوں کیسا مارا جاتا ہوگا, کہتے کہ حضرت نو علیہ السلام کو اسلام کو ایک بہت بڑے تھیلے میں بند کر دیا جاتا. اس زمانے میں لوگ بڑے لمبے لمبے چوڑے ہوا کرتے تھے کہ بڑا لمبا تھیلا لایا جاتا تھا اور حضرت نو علیہ السلام کو اسے بند کر دیا جاتا اور اوپر سے بہت مضبوط رستہ باندھ دیا جاتا اور پورے بدن پر رستہ باندھ دیا جاتا. حضرت نو علیہ السلام کا حال ایسا ہو جاتا جیسے کوئی جھنڈ ہو, جیسے کوئی بال ہو, جیسے کوئی بہت بڑا ٹوکرا ہو. حضرت نو علیہ السلام کو اوپر سے بھی بند, دائیں سے بھی بند, بائیں سے بھی بند, نیچے سے بھی بند. اور پھر حضرت نو علیہ السلام کو باہر کرتا, ایک آدمی زمین پر پٹکتا, دوسرا اٹھاتا, پھر وہ زمین پر پٹکتا, پھر تیسرا اٹھاتا, زمین پر پٹکتا. میرے دوستو ہمارے نبی نے فرمایا کبھی کبھی 2000 آدمی حضرت نو علیہ السلام کو زمین پر پٹکا کرتے تھے اور اخیر میں پٹکتے ہوئے کہتے تھے اس کی روح ختم ہو گئی, اس کی روح. لیکن میرے دوست نے لکھا ہے اللہ جی کو بچانا چاہے کوئی مال, حضرت علیہ السلام کو 2000 مسئلہ زمین پر پٹتا جاتا. ہم نے دیکھے سب لوگ پٹک کے چلے جاتے لیکن حضرت جبرائیل آتے, وہ رستے کو کھولتے تھے اور حضرت علیہ السلام کو باہر نکالتے تھے, سر سے لے کر پاؤں تک لہو لہان حضرت علیہ السلام ہوتے تھے اور کیا کہتے تھے, جبرائیل تم کیوں آئے, تم نے کیوں کھولا, مجھے مار دیا ہوتا تو اچھا ہوتا. حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے اے نور باہر آ جاؤ, اللہ کا حکم ہے. ابھی دعوت کرنے کا کام پورا نہیں ہوا, کام کرتے ہیں ابھی کام. میرے دوستوں اس طرح کتنے سال گزر گئے, 950 سال میں معمولی بات نہیں. لیکن جب 950 سال گزر گئے اور حضرت نو علیہ السلام تھک گئے, کیا فرمایا, کیا فرمایا حضرت نو علیہ السلام نے فرمایا رب حضرت نو نے فرمایا اللہ میں ہار گیا, اللہ میں ہار گیا, اب تو انتقام لے لے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے نو اب میرا عذاب آئے گا, اے نو میرا عذاب آئے گا, اب آسمان سے پانی برسے گا, اب زمین سے پانی نکلے گا, اب ان کے گھروں میں پانی ہوگا, ان کے کھیتوں میں پانی ہوگا اور پانی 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 اتنا پانی ہوگا کہ جو تیری مانے گا وہ کشتی میں بیٹھے گا, جو تیری نہیں مانے گا وہ کشتی کے باہر ہوگا, جو کشتی میں بیٹھا وہ بچ گیا, جو کشتی کے باہر ہوگا وہ خدا کے خلاف میں ختم ہو جائے گا. سمان سے پانی آیا کتنے دن تک, 7 دن اور 7 رات تک, کتنے دن تک, 7 دن اور 7 رات تک میرے دوست کو پانی آتا گیا آتا گیا. بلکہ لکھا ہے, لکھا ہے تو عورتیں گھر میں ہوتی, بڑے عورتیں گھر میں ہوتی, کچن میں ہوتی, ان کا مٹی کا برتن ہوتا تو مٹی کے برتن کے اندر بھی نیچے سے پانی آتا. تو عورت دیکھتی کہ پانی آتا کہاں سے, برتن میں کوئی سوراخ تو نہیں, کہ غیب سے آواز آتی, غیب سے آواز آتی کہ اسی برتن میں پانی آئے گا اور اس پانی کے سیلاب میں خدا تجھے ختم کر دے گا. میرے دوست اتنا پانی کتنے دن لگتا, 7 دن اور 7 رات. لیکن پھر کیا ہوا, حضرت نو علیہ السلام کشتی میں تھے, کہنے والے کتنے تھے, میں کشتی میں تھے اور دعا پڑھتے بیٹھے تھے, میں کشتی میں کیا کرتے بیٹھے تھے. اور جو دعا پڑھتے بیٹھتا ہے نا, جو دعا پڑھتے بیٹھتا ہے نا اس کا کبھی ایکسیڈنٹ, یہ یقین کے ساتھ رہو میرے دوستو, یقین کے ساتھ رہو. اور اگر تھوڑا بہت ایکسیڈنٹ ہوگا بھی لیکن اللہ تجھے تو بچا لے گا, اس لیے کسی خدا کے نام پر آیا, خدا کی حفاظت میں چلا گیا. حضرت علیہ السلام نے دعا پڑی تھی کشتی میں, کیا دعا پڑی, بسم اللہ مجرحا و مرتانا, بسم اللہ مجرحا و مرتانا, ان ربی لغفور رحیم. یہ دعا پڑی تھی کس نے, نو علیہ السلام نے. اب 7 دن اور 7 رات تک میرے کو, ہم لوگ گاڑی میں بیٹھتے ہیں, موٹر سائیکل پر بیٹھتے ہیں, ہم کو بھی دعا ملی ہے لیکن میں ابھی نہیں بتاؤں گا, بتاؤں ابھی, میں ابھی بتاؤں, ابھی کیسے بتاؤں, کچھ لوگ دھوکے مار گئے, کیسے بتاؤں, میں سنیچر کو بتاؤں گا. اور اتنی پیاری دعا ہے کہ اگر آپ گاڑی پر بیٹھنے سے پہلے وہ دعا پڑھ لو, ہمارے نبی فرماتے, ہمارے نبی فرماتے تیرا کچھ نہیں ہوگا, اور اگر کچھ ہو جائے تو قیامت میں اس کے حساب لے لیں گے. میں دیکھو ایسی دعا ہے لیکن میں جوانوں کو نہیں بتاؤں گا, اس لیے جوان کو موٹر سائیکل ایسے دوڑاتے ہیں, دیکھا بنا آپ نے ایسے موٹر سائیکل دوڑا تھا جیسے کوئی کرکٹ میں اترا ہو, ہم کوئی موٹر کی طرح کرکٹ میں اترا ہو, کبھی تک دوڑایا کبھی تک دوڑایا اور غلطی اچھی ہو گئی اور سامنے والے کو مادھیم کی گاڑیاں دے رہا ہے, ہوتا تو نہیں ہوتا, ایسے دوڑا کرتے کہ نہیں کرتے. اور میرے دوست سگنل ہے, لال بتی گلی ہے لیکن یہ سگنل تو توڑے گا, پھر دوستوں کو آ کر کہے گا سگنل ملنے سے مجھے کوئی مطلب نہیں ہے. ارے میرے دوست سگنل توڑنا ہی گناہ ہے, سگنل توڑنا ہی, میں نہیں کہتا, میں نے کہا تھا پاکستان کے بہت بڑے مفتی
حضرت مولانا تقی عثمانی دامت برکات انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر حکومت کے اندر آپ رہتے ہو اور حکومت کا قانون توڑتے ہو تو حکومت کے بھی گنہ گار ہو شریعت کے بھی گنہ گار ہو. اب ہمارا جوان سگنل تو آتا اور کہتا کہ بہت اچھا, لیکن معلوم نہیں کبھی خود ٹوٹے گا تو جو ہسپتال میں پڑا رہتا, کتنے ایسے جوان ہسپتال میں پڑے رہتے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. خیر اگر نو علیہ الصلوۃ والسلام سات دن اور سات رات تک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی چلتی گئی چلتی گئی, یہاں تک ایک پہاڑ ہے جس پہاڑ کا نام ہے جودی. کیا نام ہے؟ جودی. وہاں پر جا کر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی کنارے پر آ گئی, جس کو قرآن کریم نے فرمایا میں نے آسمان ہو کے حکم دیا کہ پانی روک دو, میں نے زمین کو حکم دیا کہ پانی روک دو, رب العالمین نے فرمایا میں نے پہاڑوں کو حکم دیا کہ پانی روک دو. اور حضرت نوح کی کشتی پہاڑ پر پہنچ گئی اور بالکل ساحل پر آ گئی, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نوح میں نے تمہیں بھی بچایا, تمہارے ماننے والوں کو بھی بچایا اور نہ ماننے والوں کو دریا میں بھی بولیا. میرے دوستو ایک بات سمجھنا, تفسیر کی کتابوں میں لکھا اور ہمارے خطاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نوح کی کشتی کنارے پر لگی ہوئی, کیوں نہ نوح کی کشتی کنارے پر لگی ہوئی وہ دسویں محرم تھی. اللہ سبحان اللہ, حضرت نوح علیہ السلام نے اسلام کی کشتی کنارے پر لگی وہ عاشورہ کا دن تھا, دسویں محرم تھی. تو میرے دوستو بتاؤ میں نے کتنے واقعے بتائے؟ اب تو سکتے ہو گئے آپ لوگ. چوتھا بھی بتاؤں, بہت پیارا واقعہ بتاؤں, ایک اور نبی جن کا نام ہے حضرت یونس. کیا نام ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام. ایک اور نبی ہے جن کا ایک عجیب و غریب واقعہ ہے, حضرت نوح علیہ السلام کا ایک عجیب و غریب واقعہ ہے. وہ دریا میں سفر کر رہے تھے, کون؟ حضرت یونس. حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہے, دریا کا سفر کر رہے اور دریا میں اچانک طوفان آیا, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کشتی کے باہر کود پڑے. جیسے کشتی کے باہر کود پڑے, اللہ کے نبی تھے, اللہ کے پیغمبر تھے, اللہ کے رسول تھے, ایک مچھلی کے پیٹ میں چلے. میں کس سے پیٹ میں چلے؟ مچھلی کے پیٹ میں. ظاہر ہے کہ مچھلی کے پیٹ میں جو جائے گا وہ مر جائے گا. ارے کون ہے جو مچھلی کے پیٹ میں جائے گا وہ مر جائے گا؟ اور وہ دریا کی لمبی لمبی چوڑی چوڑی مچھلیاں ہوتی تھی جو بڑی بڑی کشتی کو اٹھا کے پکڑ دیتی تھی. حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام بہت بڑی مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, لیکن میرے دوست خدا کی قدرت سہج کرنے والا کون؟ اللہ. بھائی نام روٹی کو ممکن بنانے والا کون؟ اللہ. ہمیں روٹی دینے والا کون؟ اللہ. ہمارے بیماروں کو شفا دینے والا کون؟ اللہ. ہمیں اولاد دینے والا کون؟ اللہ. وہی اللہ نے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو مچھلی کے پیٹ میں 40 دن اور 40 رات تک رکھا. اسی 40 دن اور 40 رات تک حضرت یونس کس کے پیٹ میں؟ ظاہر بات ہے آدمی چھوٹے کمرے میں گھبراتا ہے تو حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں گھبراتے ہوں گے, نہیں گھبراتے ہوں گے. کبھی حضرت یونس ادھر آئے کبھی ادھر آئے, لیکن وہ مچھلی کا پیٹ چاروں طرف سے پیک بند. تو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کتنے دن ہو گئے؟ 40 دن اور 40 رات ہو گئی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ, بھائی اللہ کے تو نبی تھے, اللہ کے پیغمبر تھے, اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو بھیجا. کس کو بھیجا؟ حضرت جبرائیل بھی مچھلی کے پیٹ میں آئے. کیا کہا؟ اے یونس باہر آنا چاہتے ہو؟ جو ہم کو کماؤ, آپ کو باہر آنا ہے, اے یونس باہر آ کے دنیا کو دیکھنا ہے. تو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کا حکم ہوگا تو اندر رہوں گا, اللہ کا حکم ہوگا تو بھروسہ کس پر؟ جبرائیل کس پر بھی بھروسہ کی بھروسہ اللہ پر. حکم ہوگا تو اندر رہوں گا تو میرے لیے اندر چین اور سکون ہے, اور حکم ہوگا تو باہر آؤں گا باہر میرے لیے چین اور سکون ہے. تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یونس ٹھیک ہو جاؤ, اللہ نے مجھے بھیجا ہے, اور ایک دعا پڑھ لو. ابھی دعا پڑھو گے مچھلی کے پیٹ سے باہر آؤ گے, اور پھر مچھلی کے پیٹ سے باہر نہیں آؤ گے بلکہ تم کنارے پر آؤ گے, اور میں تم کو تمہاری قوم میں پہنچا دوں گا, میں تم کو تمہاری قوم میں پہنچا دوں گا. پھر کیا کام کرو؟ کون سی دعا کرو؟ کون سی دعا؟ ایک دعا پڑھنا ہے. اور ہمارے نبی سننا, بھائی سننا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا حضرت یونس سے مچھلی کے پیٹ میں پڑی تو اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا, سمندر سے باہر نکالا, دنیا کے کنارے پر لے کر آیا, اللہ نے ان کو عزت دی. ہمارے نبی نے فرمایا کہ میرا کوئی امتی اس دعا کو پڑے گا, ہمارے نبی کہتے ہیں ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان, اللہ اس کی ہر مصیبت کو ہٹا دے گا, اللہ اس کی ہر مصیبت کو
بھائی وہ کون سی دعا ہے بھائی وہ سنو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں دعا پڑھی وہ کیا دعا پڑھی بھائی میرے پاس میں آپ سب سے یاد ہے اس دعا کو پہلے میں مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالوں گا, میں سمندروں سے باہر نکالوں گا, میں تمہیں لمبی عمر عطا کروں گا, میں تمہیں تمہاری قوم میں پہنچا دوں گا. حضرت یونس علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ہمارے نبی نے فرمایا میرا بھی کوئی امتی پڑے گا اللہ اس کو مصیبتوں سے نجات دے گا. مچھلی کے پیٹ سے نکلے 40 دن اور 40 رات کی مصیبتوں کے بعد مچھلی کے پیٹ سے نکلے, سمندر کے پیٹ سے نکلے, تاریخ کی کتابوں میں لکھا وہ بھی آپ کو ایک آدمی تھا پندرہ سبحان اللہ پندرہ تھا کتنے آپ ہو گئے بس میلا جی تو کچھ ہوتے ہاں کتنے راتے ہوئے آپ بولے ایک اور نبی ایک اور نبی حضرت یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام ان کے بارے میں تو آپ نے پڑھا ہوگا کہ جلدی جلدی آپ کو بتا دوں حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ بھائیوں نے دشمنی کی تھی ارے کی تھی بھائیوں نے دشمنی کی تھی اور حضرت یوسف کو بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا میں کنویں میں ڈالا کر دوں گا حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں پر ڈالا کنویں اور وہ بھائی ابا کے پاس آئے اور کہا کہ ابا کیا کرے یوسف کے ہمارے تک تیل رہے تھے اچانک بھیڑیوں نے حملہ کیا اور بھیڑیوں نے آپ کو مار دیا میں بھیڑیوں جا کے ابا کو بہت اشیا سے کہا تھا میرے بیٹے یوسف کو بھیڑیے نے مارا تو اسی پر نشانی تو بتاؤ ارے اسی پر نشانی تو بتاؤ تو فوراً یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا کرتا بتایا اور اس کے اوپر لال کلر مارا ہوا تھا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا کرتا بتایا اور اس کے اوپر لال کلر مارا ہوا تھا یعنی بتایا کہ دیکھو خون کے دھبے آپ کے بیٹے ختم ہو گئے بھیڑیے نے مار دیا. حضرت یعقوب نے کہا ارے جھوٹ بولنا تو سمجھ کر چہر کے جھوٹ بولتے بھیڑیے نے پہلے کپڑا اتارا پھر مارا اس لیے کہ بھیڑیے نے مارا ہوتا تو کپڑے کے چھترے ہوئے ہوتے کپڑا بالکل نہیں پھٹا تو بھیڑیا بڑا سمجھدار تھا پہلے کپڑا اتارا ہوگا پھر حملہ کیا ہوگا. بھائی قرآن کریم نے کہا تیرے بھائیوں نے جھوٹ کہا تھا حالانکہ یہ تم کہاں تھے ارے جھوٹ سے کہاں تھے قرآن کریم نے فرمایا بھائی وہ کرتا نکل آئے حالانکہ ان کے اوپر خون تھا وہ کپڑا پھٹا گیا تھا معلوم ہے کہ بھائی سب سچے بھی جھوٹے جھوٹے قرآن کریم نے کہا بال بنتا حضرت یعقوب نے فرمایا تم سب جھوٹے ہو تم سب جھوٹے ہو میں نے یوسف جھوٹا ہے ہر بات کی حقیقت تھی حضرت یوسف کہاں پر تھے اب میرے دوست حضرت یوسف کنویں میں سنو میں یوسف کنویں وہ تو اللہ کا کرنا کیسا ایک قافلہ وہاں سے جا رہا ہے اور ان کو پانی کی ضرورت ہے بھائی وہ قافلہ وہاں سے جا رہا ہے ان کو پانی کی ضرورت ہے انہوں نے اپنے زمانے میں جو بڑی دیر ہوتی تھی وہ ساری دیر کو کنویں کے اندر لٹکایا اور جیسے کنویں کے اندر دیر کو لٹکایا حضرت یوسف نے دیر کو پکڑ لیا ہمیں یوسف علیہ السلام کے سامنے دیر کو پکڑ لیا اب وہ قافلہ والے اٹھا رہے چلے بھائی پانی کا اتنا وزن کیوں پانی کا اتنا وزن کیوں لیکن جب باہر نکالا تو کون نکلا قرآن کریم نے فرمایا میرے دوستوں کہہ دو سبحان اللہ قرآن کریم نے فرمایا سیارا کار چلوا گہم کا دلا گلوا کار یا بتوا گا گلا رب العالمین نے فرمایا وہ قافلے کا وہاں سے گزر ہوا انہوں نے اپنی بیل کو کنویں میں اتارا جب بیل کو کھینچنا شروع کیا تو قافلے والے بیل پڑے کہ اللہ ہم کو پانی نہیں ملا بلکہ پانی کی جگہ کون آ گیا کار یا بتوا گا گلا پانی نہیں اللہ نے تو خوبصورت بچہ ہم کو دے دیا کون بال نکل آئے
حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب کنویں سے نکلے ہیں تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہمارے آقا نے فرمایا کہ میرا یوسف جب کنویں سے نکلا تو دسی محرم اور آتے ہیں کبھی وہ دسی محرم اور کتنے آتے ہو بس سب تو میری کتاب ہے ایک اور بتائیے یہ باقی طریقے سے سب ابھی بتا دوں گا تو یہ لوگ میرا طریقے کا بیان کر دیں گے. ہاں بھائی بتا دوں ایک واقعہ. ہاں اصل میں سوچ رہا ہوں کہ واقعی بتا کر رہوں گا تو نتیجے پر سکھاؤں گا, مجھے تو نتیجے پر جانا ہے. سر کر لوں گی ایک واقعہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام میں چھٹا واقعہ کون سے نبی حضرت آپ کو معلوم ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے لیے آگ لگائی گئی. لگائی گئی نہیں لگائی کون سے بات پہلے لگائی نمرود اور نمرود بادشاہ نے آگ لگائی زمین سے لے کر آسمان کے کنارے تک اس نے آگ لگائی اتنی آگ لگائی اتنے سیلے بھر کے کہ میرے دوست اوپر سے اڑنے والا پرندہ بھی وہ دھوئے کی وجہ سے جل کے ختم ہو سکتا. ایسی آگ نمرود نے لگائی پر رات سے خبر ملی ابراہیم کل صبح مجھے آگ میں جانا ہے. کس سے خبر ملی میری بیٹی اتنا واپس سن لو تاکہ ہم نتیجے پر پہنچ جائے گا. اس کے بعد ختم اب جو ہوگا باقی باتیں کہاں پر کریں گے. سمندر کو اگر اللہ نے زندگی رکھی کلمے کے ساتھ زندگی رکھی تو سمندر کو ہم بات کریں گے. میرے دوستوں سن لو آخری رات ہے. میں کون سی رات ہے حضرت ابراہیم کی آخری رات ہے. اللہ کا حکم آ گیا. اللہ کا تو حکم آیا لیکن وہ بادشاہ نمرود تھا نا مجبور. اس نے بھی یہ حکم دیا کہ کل صبح میں ابراہیم کو آؤ گے. بتاؤ میرے دوستوں اگر آپ کو معلوم ہو کہ کل صبح میں مرنے والا ہوں تو رات کو کیا کرو گے. مجھے معلوم ہو گیا کہ کل صبح میں ختم ہونے والا ہوں تو میں رات بھر سجدے میں پڑا رہوں گا نا. پر رات بھر روتا رہوں گا اللہ کل مروں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسلام کے انسان تھے ان کا بھی یہی حال تھا کہ نمرود نے کہہ دیا کل صبح آگ میں ڈالوں گا اور وہ آگ اتنی بھڑکتی تھی کہ لوگ کہتے تھے کہ ابراہیم اندر جائیں گے تو ابراہیم کی ہڈی مبارک بھی نظر نہیں آئی تھی. بس اتنی لمبی تو آگ لگی ہوئی تھی. تو بتاؤ رات کو ابراہیم تھوڑے گھبرائے کہ نہیں گھبرائے. ارے گھبرائے تو نہیں گھبرائے. حدیث پاک میں بتایا تھا ابراہیم بہت تڑپ رہے تھے کہ اللہ کا صبح حل میں جانا. حدیث اور جب ابراہیم تڑپ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے سبھی کو ایک جماعت بھیج دی راتوں رات. کس کو بھیجا گا میں اللہ بھیج سکتا نہیں بھیج سکتا. سبھی کو ایک بہت بڑی جماعت آ گئی اور آ کر کیا کہا ابراہیم اشارہ کرو صرف آڈر دو. اللہ نے ہم کو بارش کے اوپر مسلط کیا ہے. اللہ نے ہم کو یہ آسمان سے جو پانی گرتا ہے اس کے اوپر اللہ نے ہم کو مسلط کیا ہے. آپ صرف ایک مرتبہ آڈر کرو ایسا پانی بہائیں گے کہ یہ آگ بجھ جائے گی اور اس کا نام و نشان بھی اس نے کہا. میں اور آپ ہوتے تو کیا دیتے میں اور آپ ہوتے تو کیا کرے گا جلدی تک دیر کی بات کی ارے جلدی کرے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرے سلام کے ساتھ حضرت ابراہیم نے فرمایا قال ابراہیم علیہ السلام لا حاجة لي منكم. حضرت ابراہیم نے فرمایا آسمان سے پانی پر حکومت کرنے والے فرشتوں آج مجھے تمہاری کوئی ضرورت ہے نہیں. اس لیے کو دیکھنے والا کون تو کبھی کیسے ملے جب ان کو ضرورت ہی نہیں تو ہم رکھے کیا کریں کرتے. اور اگر ہم پھر تڑپنے لگے کل موت ہے ابھی میں کہوں گے کہ فرشتوں کی اور بڑی جماعت آئی اور بڑی جماعت جا کر کہا ابراہیم اعلان کرو اللہ نے ہوا پر ہم کو حکومت دی ہے. اور ان فرشتوں نے کیا کہا ابراہیم اعلان کرو ایسی حیا چلائیں گے یہ آگ بھی اڑے گی اور نمرود کا محل بھی اڑ جائے گا. میں نمرود کا تو نہ رہے گی بات نہ بچے گی. میں نمرود کو اڑا دیں گے اور یہ آگ بھی اڑ جائے گی. حضرت ابراہیم نے بڑے جلال میں کیا کہا وہی بات کہی قال ابراہیم علیہ السلام لا حاجة لی منکم. حضرت ابراہیم نے فرمایا مجھے تمہاری کوئی ضرورت جو کہ کہنا مجھے تمہاری کوئی ضرورت ہے اس لیے کہ دیکھنے والا کون اللہ میری حالت کو سننے والا کون اللہ یہ آگ کو بھڑکانے والا کون. حضرت ابراہیم نے کہا مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں تم جمع جی ہم لوگ جانے دیتے اگر ہم کو کوئی کہے کہ بھائی کل صبح مرے گا اگر راتوں رات تیرا بمبئی آپریشن نہیں ہوا تو
क्या करेगा? कहेगा अरे बड़ोदा लेकर कोई फ्लाइट में उठ जाओ, लेकिन किसी तरह की मेरी जान बचा दू। भाई बचाने की फिक्र करेंगे कि नहीं करेंगे? यहाँ अगर इब्राहिम ने फरिश्तों को कह दिया तुम्हारी कोई जरूरत नहीं, अब मेरे देखो सुना अगर इब्राहिम का कहता है इम्तिहान आसमान से हजरत इब्राहिम आ गए, कह दो तुम्हारा अल्लाह कौन आ गए जो फरिश्ते थे आकर कहा, और हजरत इब्राहिम का केवल बदला हुआ। भाई हजरत इब्राहिम का केवल बदला हुआ क्या कहा? इब्राहिम एक फरिश्तों की जमात आई तो पानी पर हुकूमत करती थी, आपने भेज दिया कह दिया मुझे कोई जरूरत नहीं, और फिर हवा वाले फरिश्ते आए उनको भी तुमने भेज दिया और कह दिया कोई जरूरत नहीं। अगर जिब्राइल ने फरमाया तुम्हारे दोस्त फरिश्तों का सरदार मैं आया हूँ, बताओ अगर कोई जरूरत हो तो मैं तुम्हारी जरूरत को पूरा करूँ, इससे हम तो दोनों दोस्त थे, मैं बार बार आता हूँ आज फिर आया हूँ, बताओ कोई जरूरत है? तो हजरत इब्राहिम ने क्या फरमाया? ला हाजत ली इलैका, कहा जिब्राइल जाओ आज तुम्हारी भी कोई जरूरत, जिब्राइल जाओ आज तुम्हारी भी कोई जरूरत। अगर जिब्राइल ने जुमला कहा कि ठीक है ठीक है, फिर तुम मर जाना, क्या कहा ठीक है तुम कहा ठीक है मर जाना, अगर मेरी जरूरत नहीं, हवा पर हुकूमत करने वाले फरिश्ते की जरूरत नहीं, पानी पर हुकूमत करने वाले फरिश्ते की जरूरत नहीं, तो ठीक है तुम तुम्हारे हवाले। जब अगर जिब्राइल जाने लगे तो अगर इब्राहिम ने बुला, अगर इब्राहिम अगर इब्राहिम ने और जो सवाल किए मेरे दोस्त दिल को हिला दिए, किसने सवाल किए? और सवाल सुना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहला सवाल किया, सबसे पहला सवाल किया ए जिब्राइल ये बताओ ये आग कितने जलाई? याद है तो अगर जिब्राइल ने कहा नमरूद ने जलाई, तो अगर इब्राहिम ने कहा नमरूद को ताकत किसने दी? अल्लाह ने। तो कहा जो जला सकता है वो बुझा भी कर सकता है, बल्कि जलवा सकता है वो बुझा भी कर सकता है। फिर अगर इब्राहिम ने कहा जिब्राइल बताओ मैं कौन हूँ? तो कहा तुम अल्लाह के नबी? कहा मुझे नबी किसने बनाया? कहा अल्लाह ने। तो कहा जो मुझे बना सकता है वो मुझे मुसीबत के वक्त बचा भी कर सकता है, जब वो मुझे नबी बना सकता है जब मैं मुसीबत में आ जाऊँ तो वो मुझे बचा भी कर सकता है। अगर जिब्राइल खामोश हो गए और चले गए, मेरे दोस्त वो सुबह की घड़ी आई और नमरूद ने हुक्म दे दिया और अगर इब्राहिम को कहाँ डाला गया? अरे साथ में कहा डाला गया आग में, पूरी दुनिया ने देखा कि हजरत इब्राहिम को जलते हुए कोले और भड़कते हुए आग में हजरत इब्राहिम को डाला गया, लेकिन हजरत इब्राहिम आग में गिर गए और अल्लाह का फरमाया, अल्लाह फरमाया या नार कूनी बरदा व सलाम अला इब्राहिम। आए तो आपको भी याद होगी अल्लाह पढ़ने की कैसी कथा फरमाए, क्या फरमाए अल्लाह ने? या नारु कूनी बरदा व सलाम, कुरान अली ने फरमाया ए आग तेरे अंदर जलाना मेरी कुदरत से, तेरे अंदर मारना मेरी कुदरत से, तेरे अंदर गर्म होना मेरी कुदरत से। अल्लाह ने फरमाया ए आग ठंडी हो जा और मेरे इब्राहिम पर सलामत वाली बन जा। मेरे दोस्तों तफसीर की किताबों में लिखा 40 दिन तक हजरत इब्राहिम आग में रहे, कितने दिन? 40 दिन तक आग में रहे और सारे लोग सीधे तो जल गए, लेकिन 40 दिन के बाद जब आग नीचे आई हजरत इब्राहिम बाहर आए, बोला इब्राहिम बाहर आओ। एक बात आपको बताओ, जो आदमी जलता है उसका चेहरा काला हो जाता है ना, अरे काला हो जाएगा तो नहीं हो जाएगा? हजरत इब्राहिम के बारे में लिखा कि जब आग से निकले देखने वालों ने कहा इब्राहिम पहले भी खूबसूरत थे लेकिन आग से बाहर आए तो 10% खूबसूरती और बढ़ चुकी, 10% खूबसूरती और बन चुकी। अगर इब्राहिम बाहर निकले, भाई आग के बाहर निकले, 50-50 बड़े ताकतवर बड़े जवान आग के बाहर निकले, लेकिन बाहर निकलने के साथ जो रोए हैं हजरत इब्राहिम जो रोए हैं, तो किसी ने पूछा कि आप रोते क्यों हो? ये तो हंसने का वक्त है, आग से बाहर निकल गए हंसने का वक्त है, रोते क्यों हो? हजरत इब्राहिम ने फरमाया रोने तो क्या करो, 40 दिन आग में था और सुबह शाम खुदा का दीदार नसीब होता था। 40 दिन आग में था, सुबह भी अल्लाह नजर आते, रात को भी अल्लाह नजर आते, अब आग चली गई खुदा का दीदार भी चला गया। खैर मेरे दोस्तों साथ में कह दो, हजरत इब्राहिम आग से बाहर निकले, तफसीर की किताबों में लिखा वो 10वीं मुहर्रम का दिन था। मैं वो कौन सा दिन था? कितने वाक्य हो गए? 6 वाक्य हो गए। मेरे दोस्तों अब मैं अपनी बात को खत्म करते हुए एक आखिरी बात आपसे कहूंगा, मेरी आवाज भी काफी परेशान मुझे कर रही है, आप दुआ करें अल्लाह मुझे भी शिफा नसीब फरमाए। फिर मैं आखिरी बात मैं आपसे जरूर कहूंगा, मेरे दोस्तों मेरे प्यारो मेरे प्यारो, ये जो वाक्य आपके सामने आए, ये जो वाक्य आपके सामने आए, सबसे पहला वाक्य ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का अजमेर में आना, इसने हमको एक सबक बताया कि तू मर तो सकता लेकिन दीन का काम छोड़
نہیں بتایا کہ نہیں بتایا؟ خواجہ محسن الدین کے واقعے میں بتایا کہ تم مر تو سکتا لیکن دین کا کام چھوڑ نہیں سکتا. میرے دوست حضرت آدم کے واقعے میں بتایا کہ اللہ کے سامنے توبہ کرنا چاہیے. توبہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ اللہ کے سامنے توبہ کرنا چاہیے. حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے نے بتایا کہ اس مہینے میں خدا نجات دیتا ہے. اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے نے بتایا اس مہینے میں کوڑے سے نکل آئے. حضرت یونس علیہ السلام اس مہینے میں مچھلی کے پیٹ سے نکل آئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مہینے میں دہکتی ہوئی آگ سے نکل آئے. میرے دوستوں یہ محرم کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس سے نبیوں سے نجات ملی. کبھی نوح سے نجات ملی, کبھی یونس سے نجات ملی, کبھی یوسف سے نجات ملی, کبھی ابراہیم کو نجات ملی. ارے میرے دوستوں اس مہینے میں اگر خدا نبیوں کو نجات دے سکتا ہے, میں اور آپ مان لیے اللہ ہم کو بھی نجات. ارے ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ یہ مہینہ تو دعا کا مہینہ. ارے کہہ دو بھائی یہ مہینہ تو دعا کا مہینہ. بھائی ہم بھی دعا مانگے اس مہینے میں اللہ دعا کو قبول کرتا ہے, مصیبتوں سے نجات دلاتا ہے. تو میرے دوستو ہم سے بھی دعا مانگے اللہ ہم کو بھی مصیبتوں سے نجات دلائے. تو میں ایک بات آپ سے کہوں گا تو میرے دوستو پہلا سبق جو آج ہم کو ملا ہے انشاءاللہ ہم سال بھر کو یاد رکھیں گے. پہلے انشاءاللہ بھائی پہلا مہینہ جیسا گزرے گا آخری مہینہ بھی ویسا ہی گزرے گا. اسے میرے دوستو آج تھام لو کہ دعا کو اپنے ہاتھوں سے کبھی جانے نہیں دوں گا. میں ایک واقعہ بتاؤں گا, ایک حدیث بتاؤں گا, بات ختم کر دوں گا. اور وہ بھی حدیث اس لیے بتاتا ہوں کہ میرے پیاروں میں جو آپ کو حدیث بتا رہا ہوں کبھی رات کے سناٹے میں سوچنا قسم اللہ کی ایسا اللہ یاد آتا, ایسا اللہ یاد آتا, ایسا اللہ یاد آتا. میں حدیث بتا کر بات ختم کر دوں گا. میرے دوستو ایک حدیث کے خاص بھائی سنو گی میں. میرے دوستو دل کو ہلا دینے والی بات ہے قسم اللہ کی, قسم اللہ کی. میں آپ کے بارے میں تو کیا کہوں, ماشاء اللہ آپ کے اللہ کے ولی اور ماشاء اللہ یہاں کتنے بزرگان دین بیٹھے, کتنے علماء بیٹھے. لیکن ایک بات ضرور کہوں گا کہ میرے جتنا نالائے بھی کبھی کبھی سوچتا ہے تو میں بھی سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہوں کہ اللہ تو کتنا پیارا ہے کہ گنہگار سے گنہگار تیرے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے, تو کتنے اچھے انداز میں معاف کرتا ہے. میرے دوستوں میں آپ کے حدیث کے پاس بتاؤں کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے, سنو, جب کوئی بندہ ساتھ میں کہوں, جب کوئی بندہ, ہاں میرے دوستوں یہ حدیث آپ بھی پڑھو میں بھی پڑھوں گا, بہت پیاری حدیث ہے. یہ مسند احمد میں روایت ہے. روایت یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو چار ہمارے خلاف تیار ہو جاتے ہیں. کتنے؟ چار. آسمان, زمین, فرشتے اور پہاڑ. کون ہمارے خلاف بھائی, کون ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں؟ چار. یہ آسمان کیا کہتا؟ جب بھی ہم گناہ کرتے, ارے بھائی ہم دکان میں گناہ کرے کہ ہم مکان میں گناہ کرے, ہم مسجد میں گناہ کرے کہ ہم بازار میں گناہ کرے, جب ہم گناہ کرتے ہیں کہ آسمان, زمین, پہاڑ اور فرشتے ہمارے اپوزٹ میں جاتے. آسمان کہتا ہے بھائی میرے دوستو ہم کو آواز نہیں آتی, لیکن یہ آسمان کہتا ہے کہ اللہ یہ تیرے بندے نے گناہ کیا, اجازت دے میں اس کے اوپر گر جاؤں. آسمان کا اجازت مانگتا ہے اللہ, اجازت دے میں اس کے اوپر. ارے باپ نے کہا آسمان اجازت مانگتا کہ اللہ اجازت دے, یہ گناہ کرتا ہے میں اس کے اوپر. تو زمین دوسری طرف سے آواز دیتی ہے کہ اللہ نے میرے اوپر گناہ کرتا, اجازت دے میں تھک جاؤں ان کو میرے اندر بیٹھا دوں, میں تھک جاؤں ان کو میرے اندر بیٹھا دوں. میرے دوست نمبر تین پہاڑ. پہاڑ اجازت مانتے کہ اللہ ہمارے اندر بڑی بڑی چٹان ہے, بڑی بڑی چٹان ہے, یہ تیرا بندہ گناہ کرتا, اجازت دے اس چٹان سے اس کے سر میں پھوڑ دوں, تو چٹان پھینکوں اور اس کے سر میں کچل دوں. میرے دوستو نمبر چار پن فرشتے. اللہ عمر کتنے فرشتے, چار سے سب فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ تیرا بندہ بار بار گناہ کرتا ہے, اجازت دے ہم اس کو اٹھا کے کسی ایسی جگہ پھینک دیں گے جہاں اس کا کوئی ذکر کرنے والا بھی نہیں ہوگا, اس کو کوئی روٹی کھلانے والا بھی نہیں ہوگا, اس کو کوئی پانی پلانے والا بھی نہیں ہوگا. اس کو اٹھا کے کیسے ایسے جنگل میں, ایسے بیابان میں, ایسے صحرا میں جا کر پھینک دیں گے جہاں اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. میرے دوستو اندازہ لگاؤ ایک بندے نے گناہ کیا, آسمان نے کہا اللہ اجازت دے میں اس کے اوپر گر جاؤں, زمین نے کہا اجازت دے میں اس کو اپنے اندر بھسا دوں, فرشتوں نے کہا اجازت دے ہم اس کو کسی جنگل میں پھینک دے, پہاڑ نے کہا اجازت دے خدا ہم اپنی چٹان اس کے اوپر لٹا دے. میری میرے دوست قربان جاؤ, قربان جاؤ کس پر؟ کہو قربان جاؤ کس پر؟ اللہ پر. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے پہاڑ خاموش ہو جا, اے زمین خاموش ہو جا, اے آسمان خاموش ہو جا, اے فرشتے خاموش ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ کہتے تم سب خاموش ہو جاؤ, اگر تمہارا بندہ ہے جو کرنا ہے کر لو, میرا بندہ ہے تو میرے حوالے کر دو, چلو تمہارا
अल्लाह फरमाते तुम्हारा बंदा है, जो करना है कर लो, मानो लग जाओ। अगर तुम्हारा बंदा है तो कर लो, अगर मेरा बंदा है तो मेरे हवाले कर दो। तो मेरे दोस्तों, वो आसमान, वो जमीन, वो पहाड़ और वो फरिश्ते सब एक साथ में कहते हैं कि अल्लाह तेरा ही बंदा है, तेरे ही हवाले, ये तो बच्चा तू क्या करेगा। अरे कौन सुधारा, कौन पूछा, कौन पूछा, आसमान सातों आसमान पूछ रहे, सातों जमीनें पूछ रही, पहाड़ पूछ रहे, पंचे पूछ रहे, अल्लाह तेरा ही बंदा, तेरे हवाले तू क्या करेगा। अरे मेरे दोस्तों, हदीस पढ़ी अल्लाह ताला फरमाते कितना प्यारा, बल्कि तो हमारा खुदा बहुत प्यारा। अल्लाह ताला फरमाते, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरा बंदा है, मेरे हवाले कर दो, तुमको इसको मांगने की जरूरत नहीं, तुमको पटकने की जरूरत नहीं, तुमको चट्टान लेने की जरूरत नहीं, तुमको जमीन में धसाने की जरूरत नहीं, ये मेरा बंदा है, मेरे हवाले कर दो। मैं तो इसका इंतजार करता हूँ कि कौन सा दिन आएगा जो मेरे सामने आकर रहेगा। और अल्लाह कहते मेरी इज्जत की कसम, जिस दिन में रहेगा, अगर दिन में रहेगा तो भी माफ करूंगा, रात में रहेगा तो भी माफ करूंगा, मस्जिद में रहेगा तो भी माफ करूंगा, घर में रहेगा तो भी माफ करूंगा, और अपनी दुकान पे बैठ के रोएगा तो भी नहीं माफ करूंगा। मेरे दोस्तों, माफ करने वाला कौन, जोर से कहो माफ करने वाला कौन। वरना अल्लाह चाहता तो जमीन पे कह सकता था, नहीं तो धसा दे, लेकिन अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने क्या कहा, मैं तो इसकी तौबा का इंतजार करता हूँ, दिन को आएगा तो भी माफ करूंगा, रात को आएगा तो भी माफ करूंगा। अरे बड़े बड़े के ऑफिसों में जाना हो तो अपॉइंटमेंट लेना क्या पड़ता, अल्लाह कहते कोई अपॉइंटमेंट नहीं, किसी भी घड़ी आ जा, जब आएगा मैं तेरी दुआ को कबूल करूंगा और तेरे हर गुनाह को माफ करूंगा। तो मेरे दोस्तों, ये मुहर्रम का महीना आ गया, अल्लाह बुला रहे हैं कि मैंने नबियों को बुलाया, मैंने आदम को इस महीने में बुलाया, मैंने यूनुस को बुलाया, मैंने यूसुफ को बुलाया, मैंने इब्राहिम को बुलाया। अल्लाह ताला फरमाते मैंने नबियों की तौबा इस महीने में कबूल की। अल्लाह कहते सूरत वालों, यही महीना है, मेरे पास आ जाओ, मेरी इज्जत की कसम आज मैं तुम्हारी भी तौबा कबूल कर दूंगा। मेरे दोस्तों, जमा होने का मकसद दुआ, जमा होने का मकसद जोर से कहो, जमा होने का मकसद। तो आज हमारा पहला सबक, अब मेरे दोस्तों मुझे बराबर मालूम है कि हजरत हुसैन की दास्तान बताना है, पर मेरा तो जी चाहता है कि मैं हजरत फातिमा की दास्तान भी बताऊं। फिर बताऊं इंशाल्लाह, हजरत फातिमा, हजरत हसन, हजरत हुसैन, हजरत अली, अल्लाह अकबर के प्यारे प्यारे लोग थे इंशाल्लाह। और मैंने दरूद पाक का भी आपसे वादा किया, ये सब सही कर दो इंशाल्लाह, भले कब बताया जाएगा सही कर दो इंशाल्लाह। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए, नहीं मतलब किसी को रहने नहीं आता। भाई दो चार पर्ची आई है कि मैं फिर आते सभा पढ़कर सुना दू, लेकिन मेरे दोस्तों मैंने तो कुरान पढ़ के सुनाया नहीं, सुना है अरे कहू ना, सुना नहीं सुना है, तो और पढ़ के सुनाऊ, अरे कहू ना सुनाऊ, उसके बाद दुआ करेंगे, जम के दुआ करेंगे, हम मेरे दोस्तों आमीन करेंगे। और आज के वो दिन है कि अल्लाह हमारा इंतजार कर रहा है, अरे कह दो अल्लाह हमारा इंतजार कर रहा है। अल्लाह ताला ने इस महीने में नबियों को अपने से लगाया, आज मेरे बंदे तू आ जा, तुझे भी अपने सीने से लगा लूंगा। मेरे दोस्तों, आज बड़ी कबूलियत की रात और इतना बड़ा मजमा, मैं तो कभी कभी कहता हूँ भागा तला वालों को अल्लाह मुबारकबाद नसीब करे, इतना बड़ा मजमा, इस पूरे मजमे में अगर कोई एक अल्लाह का वली होगा उससे सबसे आज अल्लाह हम सबको माफ कर लेगा। लेकिन शर्त मेरे दोस्तों, यहाँ माफी कराओ और घर जाओ और सोचे सदर की नमाज में, वरना जो कल सदर की नमाज नहीं पढ़ेगा, मैं कहूंगा ये हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसको तो हुसैन से कुछ अलग मामला हो गया है। हाँ, मैं इंशाल्लाह हजरत हुसैन का वाक्य भी बताऊंगा, चले चलते रहो। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। चलो मैं एक आध लोग पढ़ लेता हूँ, उसके बाद में और सभा में पढ़ लेता हूँ, फिर उसके बाद में हम दुआ शुरू करेंगे। بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ بسم الله الرحمن الرحيم
أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وأرسل عليهم طيرا أبابيل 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 ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب النار لا إله إلا الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس من ملك الناس من إله الناس من الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والناس صدق الله العلي العظيم करना है और हर मेरे दोस्त अब दुआ पढ़ना है और एक बात मुझे बता दो कि जुमेरात के दिन ये अभी जो जुमेरात आए दिन मैं अफ्ता मार्केट में ईशा की नमाज के बाद फौरन मजलिस में रहूंगा। मैं आप तमाम भाइयों से कहता हूं कि भाई वहां भी पहुंचे अल्लाह का जिक्र होगा इंशाअल्लाह और आपका यहाँ का बयान में बिल्कुल नुकसान नहीं होगा इसलिए कि बहुत जल्द हम वहाँ ईशा की नमाज के बाद फौरन जमा हो जाएंगे और आज पौना एक घंटे में खत्म हो जाएंगे वहाँ से आप लोग सीधे यहाँ पर आ जाए। जिस भाई का बयान होगा अल्लाह ताला तमाम उलमा की इल्म में बरकत नसीब फरमाए। बल्कि मैं तो दुआ देता हूँ कि आज प्रोग्राम अल्लाह इसको दुनिया के साथ आखिरत में भी कबूल फरमाए और जिन लोगों ने ये प्रोग्राम रखा उनके बारे में मैं कहता हूँ कि वो इरादा करे भाई सुने भागा चलाओ के जवानों जिन लोगों ने ये प्रोग्राम रखा है या जिन माँ बहनों ने इसमें मदद की है मैं उनको मुबारकबादी के साथ ये कहता हूँ वो इरादा करो जितने उलमा ने बातें की है हम उन तमाम बातों पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह और अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को ऐसा कबूल फरमाए कि जैसे दुनिया में हम यहाँ जमा है अल्लाह हमको जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमाए। मैं सब जरा कौन जोर से कहूँ आमीन अल्लाह ये प्रोग्राम कबूल फरमाए अल्लाह तमाम उलमा के इल्म में बरकत नसीब फरमाए और अल्लाह तमाम उलमा की कदर करने की और उनकी बातों को सही तौर पर सुनने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हमारे लिए जरिए आखिरत बनाए। चलो जरूर से पढ़ दे بلکہ لوگ بلند آواز سے دری سنگ پڑے اس کے بعد دعا شروع ہوگی اللہ عظم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل على روح محمد في الارواح اللهم صل على قلب محمد في القلوب اللهم صل على جسد محمد في الاجساد
اللهم صل على قبر محمد في القبور. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت لا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجاءنا. يا غياث المؤمنين أغثنا. يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات. اللهم يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات يا قاطر السماوات والأرض يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا خير المسؤولين يا مجيب الداعين يا زين السماوات والأرض يا عماد السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا قيام السماوات والأرض. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واسترنا وجبرنا وهدنا وارفعنا ولا تذلنا ولا تذلنا ولا تذلنا ولا تذلنا وارحمنا الجنة بمنك وفضلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنك ملك مقتدر ما تشاء من أمر يكون. يا الله هماري گناہ کو معاف فرما. يا الله تو ہمیں معاف کر. اے پروردگار معاف فرما. اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں اور بڑے خطا کار ہیں مجرم ہیں. اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے. پھر اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. الہ العالمین الہ العالمین ہم بہت گنہگار ہیں مولا. اللہ بڑی مبارک رات ہے بڑا مبارک مہینہ ہے محرم کا مہینہ ہے اور اللہ تو نے بڑے بڑے نبیوں کی توبہ کو قبول کیا ہے. اللہ تو نے حضرت آدم کی توبہ کو قبول کیا ہے. پھر اللہ تو نے حضرت داؤد کی توبہ کو قبول کیا ہے. اے اللہ تو نے حضرت نوح کو نجات دلائی ہے. اے اللہ تو نے حضرت یونس کو نجات دلائی ہے. اللہ تو نے حضرت یوسف کو نجات دلائی ہے. پھر اللہ بڑا مبارک مہینہ ہے مولا. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ تو ہمیں معاف کر دے. اللہ تو ہمیں معاف کر دے. اللہ تو بڑا کریم ہے مولا. تو کریموں کا کریم ہے مولا. اللہ کو بڑا کریم ہے مولا. اے اللہ آسمان کو سے اجازت مانگتا ہوں میں اسے پھسل ڈالو. اے اللہ زمین کی جو اجازت مانگتی ہے میں اسے ڈھکا دوں. اے اللہ فرشتے سے اجازت مانگتے ہیں میں اسے پھینک دوں. اے اللہ پہاڑ اجازت مانگتے ہیں کہ ہم چٹانے لوٹا دیں. لیکن اللہ تو کتنا کریم ہے مولا. تو کتنا کریم ہے مولا. تو ایک ہی بات کہتا ہے کہ میں تو میرے بندے کا انتظار کرتا ہوں. میں تو میرے بندے کا انتظار کرتا ہوں یہ آج توبہ کرے گا یہ کل توبہ کرے گا یہ پرسوں توبہ کرے گا یہ مرنے سے پہلے توبہ کرے گا. اے اللہ ہم تیرے دروازے پر آ گئے مولا آ گئے مولا پروردگار آ گئے مولا. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ یہ اتنا بڑا مجمع دیکھا ہے. اللہ میں پورے مجمع کے سامنے اقرار کرتا ہوں. اللہ میں گنہگار ہوں مولا. ہم گنہگار ہیں مولا. ہم اقرار کرتے مولا ہم مجرم ہیں مولا. ہم مجرم ہیں مولا. ہم نے تیری روٹی کھائی تجھے دھوکہ دیا. اللہ ہم نے تیرا پانی پیا تیرے کانوں کو توڑا. اے اللہ ہم مجرم ہیں. اللہ ہم مجرم ہیں. اللہ معاف کر دے. اللہ معاف کر دے مولا. اللہ معاف کر دے مولا. تو بہت پیارا ہے مولا. اللہ تو بہت پیارا ہے مولا. تو ہمیں معاف فرما دے. اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ معلوم مولا تو جو چاہتا وہ کر سکتا تھا لیکن تو نے کوئی آپ ہم کو بھوکا نہیں چلا. اللہ تو نے کبھی ہم کو پانی کو دور کر پایا. ہم نے کتنے گناہ کیے بہت گناہ کیے. ہم نے رات کے اندھیرے میں گناہ کیے دن کے اجالے میں گناہ کیے کمرہ بند کر کر کے گناہ کیے. اے اللہ ہم چندے کوئی نہیں دیکھتا لیکن اللہ ہمیں معاف کر دے. اے پروردگار تیرے سامنے ہاتھ جوڑ کے مولا معاف کر دے. کہ اللہ معاف کر دے. تو نے کوئی ہاتھ جھوٹا نہیں کھلایا. تو نے کبھی چین پانی سے نہیں کر پایا. اے اللہ
نے ہمارے بدن سے کپڑے نہیں اتروا سکتے. اللہ تو چاہتا تو کپڑے چھین سکتا اب کے راستے کو ننگا بدل سکتا تھا مولا. اے مولا تو ہمیں ننگا بدل سکتا اور اگر تو ایسا کرتا تجھے کوئی روکنے والا نہیں تھا مولا, کوئی روکنے والا نہیں مولا. اے اللہ تو الحم الراحمین ہے, تو اپنے ملک رکھے ہے. اللہ آج ہم کو اپنے گلے سے لگانے والا اللہ ہم تک گئے مولا, تک گئے مولا, خدا کر کر کے کر گئے مولا. اے اللہ تھکا ہوا بیٹا ماں کی گود میں آ جاتا ہے, اللہ یہ تھکے ہوئے بندے تیرے پاس آئے ہیں مولا. اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے مولا, اللہ محرم کی مبارک رات ہے مولا, معاف کر دے مولا, اللہ معاف کر دے مولا. اے اللہ یہ تو شہادت والا مہینہ ہے مولا, اے اللہ یہ شہادت والا مہینہ ہے مولا. اے اللہ تیرے نبی کے نواسے شہید ہوئے ہیں مولا, اللہ ان کی برکت سے ہمیں معاف کروا دے, اللہ ہمیں معاف کروا دے. اے اللہ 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 ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. ہم نے تیرے دین کے واسطے کچھ نہیں کیا مولا, ہم نے تیرے دین کے واسطے کچھ نہیں کیا مولا, کچھ نہیں کیا مولا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ تیرے دین کے واسطے بڑے بڑوں نے قربانیاں دی ہیں مولا, اے اللہ بڑے بڑوں نے قربانیاں دی ہیں مولا. اے اللہ وہ حضرت حمزہ, اے اللہ وہ حضرت حمزہ صحت کے میدان میں شہید ہو گئے, اے اللہ بدن کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. اے اللہ حضرت حمزہ پر کیا گزری ہوگی مولا. اے اللہ کان بھی کاٹا گیا, ناک بھی کاٹا گیا, آنکھیں کھول دی گئی. اے اللہ ہاتھ کاٹ دیے گئے, پاؤں کاٹ دیے گئے, پیٹ پھاڑا گیا, کلیجہ نکالا گیا, کلیجہ منہ میں چبایا گیا. اے اللہ کھوپڑی نکالی گئی, کھوپڑی کے اندر شراب بھری گئی. اے اللہ اے اللہ حمزہ کے سب سے معاف کرنا, اللہ حمزہ کے سب سے معاف کرنا. اے اللہ وہ ان کی بہن کتنی, اللہ ان کی بہن کتنی, خبر ملی بھائی شہید ہو گئے, خبر ملی میرا بھائی حمزہ شہید ہو گیا. وہ سفیا کفن کا کپڑا لے کر پہاڑ کے پاس آ گئی, وہ پہاڑ کے پاس آئی, آواز دے رہی میرا بھائی حمزہ, اے میرا بھائی حمزہ. اے اللہ وہ سفیا بیچاری رو رہی ہے. اے اللہ صحابہ نے بتایا کہ حمزہ تو وہ سونے میں ہے, وہ جب گئی تو چیز پڑی حمزہ کے بدن کے گیارہ ٹکڑے ہو گئے, حضرت حمزہ کے بدن کے گیارہ ٹکڑے ہو چکے تھے. وہ تفیہ چیز پڑی, کپڑ کا کپڑا بھائی کے اوپر ڈالا اور کہنے لگے اللہ بھائی کے سچے مجھے معاف کر دے, میں اللہ بھائی کے سچے مجھے معاف کر دے, بھائی کے سچے مجھے معاف کر دے. تفیہ نے دعا مانگی, اے اللہ تیرا محبوب پیچھے پہنچ گیا, تیرے نبی پیچھے پہنچ گئے, اور کہا تفیہ حمزہ کے سچے اللہ میری امت کو معاف کر دے, اللہ میری امت کو معاف کر دے گا, اللہ میری امت کو معاف کر دے گا. اے اللہ ہمیں معاف کر دے, اللہ معاف کر دے مولا. اے اللہ اللہ پیارے نبی کی محبت دے دے نہ مولا, اللہ اللہ کی بہت پیارا ہے, ہمیں نبی کی محبت دے دے مولا. ہم نے نبی کو بہت, ہم نے نبی کو بہت ناراض, نبی ہم سے ناراض ہے مولا, نبی ہم سے ناراض ہے مولا. نہ بال نبی کے پسند آ رہے, نہ چہرہ نبی کا پسند آیا, نہ کپڑا نبی کا پسند آیا, نہ نبی کی بات پسند آئی, نہ نبی کی زبان پسند آئی. اللہ معاف کر دے مولا, معاف کر دے. آج بھی مدینے پاک میں تیرے نبی کی روح پر کیا کیا گزرتی ہوگی مولا, تیرے نبی کے ذکر مبارک پر کیا کیا گزرتا ہوگا. اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے, اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے. تیرے نبی نے کہا تھا اے میرے امتی نماز پڑھنا, تو نماز کیوں پڑھے گا, تو مجھے لگے گا کہ تو میرے دل پر حملہ کرنا ہے. اے اللہ ہم روزانہ صبح میں حملہ کرتے ہیں مولا, اے اللہ ہم تیرے اللہ ہمارا یہ دنیا بھی معاف کرنا دے مولا, کہ اللہ تو ہم سب کو معاف کروا دے, کہ اللہ تو ہم سب کو معاف کروا دے. اے اللہ آج ہی میں نے کتاب میں پڑھا مولا, دل کانپ گیا مولا, دل کانپ گیا مولا. اے اللہ آج ہی میں نے کتاب میں پڑھا, دل کانپ گیا. اے اللہ وہ کیسا عجیب و غریب مکہ مکرمہ کا میدان تھا, حضرت یاسر جیسے صحابی کو لایا گیا, اے اللہ وہ یاسر کو تپتی ہوئی زمین پر لٹایا گیا. اے اللہ وہ یاسر, اے اللہ وہ ہمارے حضرت یاسر ان کے تپتی ہوئی زمین پر لٹایا گیا. اللہ دونوں پاؤں کے ساتھ دو اونٹ باندھ دیے گئے, دونوں ہاتھوں کے ساتھ دو اونٹ باندھ دیے گئے, چار اونٹ باندھ دیے گئے, چاروں طاقت کے اونٹوں سے باندھا گیا. ایک اونٹ ایک طرف چلا, ایک ہاتھ کٹ گیا, دوسرا اونٹ دوسری طرف چلا, دوسرا ہاتھ اڑ گیا, تیسرا اونٹ دوسری طرف چلا, پاؤں اڑ گیا, چوتھا اونٹ دوسری طرف چلا, پاؤں کے پرت سے اڑ گئے. اے اللہ اے اللہ وہ ناسی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, ناسی کے پرت سے اڑ گئے. اللہ ان کے سب سے ہمیں معاف کروا دے, اللہ معاف کر دے. کیسا بہت آسانی ہے,
لیکن وہ یاسر کو کیسے تکلیف ہوتی ہوگی, ہاتھ کٹا ہو اللہ, ہاتھ اکھڑ گیا ہوگا, پاؤں اتر گیا ہوگا, روح بدن میں باقی تھی, کیسا سکھ چنتا ہوں گے مولا کہ اللہ ان کے چلتے ہمیں معاف کرنا دے. اللہ بڑی مبارک رات ہے مولا, بڑی مبارک رات ہے مولا, ہمارے ماں باپ کو معاف کرنا دے مولا, ہماری ماں کو ہماری ماں اللہ ہماری ماں کو معاف کر دے, اللہ ہماری ماں کے ہمارے اوپر بہت ماں کے ہمارے اوپر بہت ماں کی عمر میں بڑھ کر بتائی کیوں محمد کی مت لے گا, اللہ ماں کی عمر میں بڑھ کر بتا پڑے گا, ان کو تندرستی عطا کرنا, ان کو صحت عطا کرنا, جن کے ماں باپ زندہ ہے مولا ان کی عمر میں برکت دے دے, اللہ ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا کرنا دے, عطا کرنا دے مولا. یہ کبھی ہم سے ناراض نہیں ہوئے مولا, اگر یہ ناراض ہو گئے تو دھرا کا دھرا رہ جائے گا مولا, یا اللہ ہمارے ماں باپ کو ہم سے راضی کر دے مولا, ہم سے راضی کر دے مولا. اور اللہ یہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے, معلوم نہیں کسی کی ماں کا انتقال ہو گیا ہوگا, کسی کے ابا کا انتقال, اللہ بیٹے کو ماں یاد آتی ہوگی, اللہ یہاں کتنے بیٹے اور بیٹیاں بیٹھی ہے جن کو اپنی مرحوم مائیں یاد آتی ہوگی مولا, اے اللہ کتنے ایسے بیٹھے جن کے ابا کا سایہ کرتے ہوئے ابا کا سایہ کنٹرول کیا بولا, اے اللہ جو ماں والا تو بغیر سہارے سے ہو جاتا ہے, کہ اللہ اے اللہ جن کی ماں کا انتقال ہو گیا, جن کے ابا کا انتقال ہو گیا, اے اللہ ان کی قبر کے نور سے بھر دے, ان کی قبر کے رحمتوں سے بھر دے, ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, ان کی قبر میں نعمتیں مٹا دے, اے اللہ اللہ آج محرم کی رات ہے مولا, ان کی قبر میں نعمت لٹا دے, اللہ جو ماں کا انتقال ہو گیا مرحومہ ماں مرحومہ ابا کی قبر کو کھول دے, نعمتیں ڈال دے, اللہ نعمتیں لٹا دے, اور اللہ جب ساری نعمتیں لٹا دے تو ماں باپ کو کہہ دینا کہ تیرا نالج دے گا تیرے لیے دعا مانگا, ماں باپ کو بتا دینا, ماں باپ کو بتا دینا کہ جن کے کنارے بیٹھ کر تیرا بیٹا تیرے لیے دعا مانگتا ہے, تیرا نافرمان بیٹا تیرا نالائق بیٹا دعا مانگتا ہے, اللہ ان کے قبر میں راضی کر لے مولا, اللہ ان کو قبر میں راضی کر دے مولا, اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کروا دے, جو بیماروں کو شفا عطا فرما دے, جو قرضوں میں ڈوبے ہیں ذریعہ مدد سے قرضے کی ادائیگی کے قرضے فرما دے, اے اللہ جن لوگوں نے دین کی باتیں سنی عمل کی توفیق عطا فرما دے, تیرے سامنے مانگنے کی توفیق عطا فرما دے, تیرے سامنے رونے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ کرنے بھرنے والا تو ہی ہے مولا, اے اللہ تو ہمارے تمام ضرورتوں کو پورا کروا دے, اے اللہ ہمارے تمام ضرورتوں کو پورا کروا دے, اے اللہ جو بے اولاد ہے ان کا اولاد عطا فرما دے, اللہ جو اولاد والے ہیں ان کو اپنی اولاد کی صحیح تربیت کی طرف عطا فرما دے, اللہ جو کنوارے ہیں ان کے لیے مناسب جگہ رشتہ عطا فرما دے, اللہ معلوم نہیں بہت سے میرے بھائی اللہ بہت محبت کرتے, اللہ رشتہ بھائی بہت محبت کرتے, اللہ میں تو ان کو کوئی بدلا نہیں دے سکتا, کہ اللہ کو اپنی سایہ نشان ان محبت کرنے والوں کو بدلا عطا فرما دے, اے اللہ بہت سے بھائیوں نے دعا کے لیے کہا ہے لکھا ہے, جن کا ہم پڑھا پھر جو ہمارے مفتی ہیں جو ہم سے محبت کرنے والے ہیں, اے اللہ سب کو جائز مقاصد کو پورا فرما دے, اللہ سب کو جائز مقاصد کو پورا فرما دے, اور تیرے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کسیل اور اولیاء اسلام کے صدقے کسیل, اے اللہ کے ہماری دعا کو قبول فرما لے, ان اللہ و ملائکۃ خیر یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارك وسلم, سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام علی المرسلين.